بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد لله رب العالمين. سب طرح کی تعریف خدا ہی کو سزاوار ہے جو تمام مخلوقات کا پروردگار ہے. الرحمن الرحيم. بڑا مہربان نہایت رحم والا. مالك يوم الدين. انصاف کے دن کا حاکم. إياك نعبد وإياك نستعين. اے پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. اهدنا الصراط المستقيم. ہم کو سیدھے رستے چلا.